إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بے اتباع درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہر جن کا نام نامی اسم گرامی حضرت مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 1441 مطابق 13 مارچ 2020 کے اس خطبہ جمعہ جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں کچھ معلومات اور کچھ اہم باتیں رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، وہ موضوع ہے اللہ کی فوج، کرونا وائرس. کرونا وائرس اللہ کی وہ فوج ہے، اللہ کا وہ لشکر ہے، اللہ کا وہ سپاہی ہے جس سے آج اس کے انتہائی کمزور مخلوق ہونے کے باوجود، اور ایسی مخلوق جو نظر بھی نہیں آ رہی، ایسی مخلوق جو صرف یہی نہیں کہ وہ چائنا کی ایک بستی میں، ہوبائی کے اسٹیٹ کی راجدھانی ووہان کے اندر یہ وہ مخلوق جنم لیتی ہے، اور وہاں سے کچھ ہی دنوں کے اندر نہ جانے کتنے سمندر، نہ جانے کتنے جزیرے پار کر کے بغیر کسی ٹکٹ کے، بغیر کسی وسائل کے، مادی بغیر کسی اور چیز کے، دھیرے دھیرے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیتی ہے. یہ چھوٹی سی غیر مرئی اندیکھی سی مخلوق پوری دنیا کو جھجھوڑ کے رکھ دیا ہے. اس وقت پوری دنیا بے قرار ہے، واویلا سمجھا ہوا ہے. صرف جانوں کا خطرہ نہیں، آپ اس بیماری کو کوئی معمولی نہ سمجھیں، یہ وہ اندیکھی بیماری ہے جو کسی کے اندر کبھی بھی کسی کے اندر بھی داخل ہو سکتی ہے، جس کا کوئی علاج دنیا والوں کے پاس بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ انہیں قبروں میں بند کر کے جلا دیا جائے، یا تہخانوں میں بستر لگا کر وہ سلا کر تہخانوں کو قبرستان بنا، قبر بنا، اور ایسا ہو رہا ہے. اسے معمولی نہ سمجھا جائے، اور یہ بیماری حرام خوری کی وجہ سے آئی ہے.
اس کا سبب حرام خوری ہے. طاعون اور پلیگ کے بارے میں نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بنی اسرائیل میں اس وقت یہ بیماری پیدا ہوئی جب وہاں کے لوگ زناکار ہو زنا کرنے لگے, بدکاریوں میں مبتلا ہو گئے, تو اللہ نے طاعون کو اس قوم کے اوپر مسلط کیا تھا. طاعون پلیگ زناکاریوں کے اندر ملوث ہوئے تھے, بدکاریاں کرتے تھے, اللہ نے طاعون میں مبتلا کر. اس قوم کے اندر بھی یہ بیماری آئی ہے ایڈز کی شکل, زناکاروں کے اوپر ایڈز جو حلال طریقے سے اپنی شہوتوں کو بجھانے کی آگ کو بجھانے کے لیے حلال طریقے کو چھوڑ کر حرام طریقے استعمال کرتے ہیں انہیں ایڈز کی بیماری ہو جاتی ہے, اور اس کا علاج نہیں ہے موت کے سوا. اب یہ حرام خوری کی وجہ سے حیوانات, جانور, کتے, بلی, خنزیر, چوہے, کاکروچ, جانور کے اوپر ظلم ہوا, اسے پکڑ پکڑ کر کے چائنا کے لوگ کھانے لگے. وہ چائنا جو کمیونسٹ ملک ہے, ادھرم, دین کو نہیں مانتا, اسلام کسی بھی دھرم کو نہیں مانتا, ہر چیز کو محسوسات کرتے ہیں, اللہ کو بھی نہیں مانتا. اللہ نے کہا ایسا ایک ایسی بیماری دی, اللہ کو کیوں نہیں مانتے؟ اس لیے کہ اللہ نظر نہیں آتا, اللہ نظر نہیں آتا, اللہ دکھائی نہیں دیتا. آج دنیا والوں کے لیے یہ کرونا وائرس ایک بہت بڑا چیلنج ہے, پوری دنیا کو جھجھوڑ کر جو اللہ کو نہیں مانتے ان کے لیے سب سے بڑی اس کے اندر نصیحت ہے کہ آخر کرونا وائرس بھی تو نظر نہیں آتا. اگر تمہارا یہ فلسفہ, تمہارا یہ قاعدہ, تمہارا یہ رول, تمہارا یہ قانون صحیح ہے کہ جو چیز نظر نہ آئے اس کی تصدیق نہ کی جائے, اسے نہ مانا جائے, تو کرونا وائرس بھی تو نظر نہیں آتا, لیکن اس کو کیوں مان رہے ہو؟ وجہ کہتے ہیں کہ جی یہ جب بیماری ہوتی تو اس کے اثرات ظاہر ہوتے ہیں, اثرات کی وجہ سے ہمیں, اور پھر لیبورٹریز کے محققین کی وجہ سے ہمیں اسے تسلیم کرنا پڑ رہا ہے, سائنٹسٹ اس کو کہہ رہے ہیں. اللہ کے بندو تمہیں شرم نہیں آتی؟ لیبورٹریز نے کہا, سائنسدانوں نے کہا, محسوسات ہوئے تمہیں, احساس ہوا تمہیں, اس بیماری نے پکڑا تمہیں, پتا چلا کہ ہاں تمہیں کرونا, تب تم کو یقین آیا. یہ پوری دنیا تمہیں نظر نہیں آ رہی تھی, یہ زمین, یہ آسمان, یہ چاند اور سورج, اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے کہ نہیں؟ لیکن نہیں, بہرحال ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ. ملحدین کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے. الغرض عزیزان گرامی, یہ بیماری آئی ہے, اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے, آمین, اور اللہ تبارک تعالی تمام مومن مومنات کو محفوظ رکھے, آمین. ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف غیر مسلم یا ان لوگوں کے لیے بیماری ہے, نہیں, اس میں ہماری خطائیں, ہماری غلطیاں, ہمارے گناہ بھی شامل ہیں. اور جب کسی قوم کے اوپر عذاب آتا ہے تو اس میں اچھے اور برے سب ملوث ہوتے ہیں. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے طاعون کے بارے میں جب فرمایا کہ یہ طاعون یہ اللہ کا عذاب ہے جو مجرموں کے لیے جہنم میں پہنچانے والا مرض ہے, یہ جہنم میں پہنچانے والی بیماری ہے, تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا تھی, یا رسول اللہ اس کے اندر مومنین بھی تو شریک ہو جاتے ہیں, مومنین کو بھی تو یہ بیماری پلیگ کی, طاعون کی لگ جاتی ہے, تو ان کے لیے یہ کیا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے شہادت کا رتبہ ہے, شہادت کا درجہ ہے, شہادت کا مقام, اور یہ رتبہ اسی کلمہ توحید کی برکت سے ملا. جب تم نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ, شہادت حق کا جب آپ نے اعتراف کیا, تو پھر یہ شہادت عظمہ, یہ شہادت بھی آپ کو مل رہی ہے جو زندگی کے آخری وقت میں ہوتی ہے, یہ رتبہ ملتا ہے شہادت. تو یہ پلیگ کے تعلق سے تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اللہ کافروں کے لیے دشمن, اللہ کے لیے, اللہ کے دشمنوں کے لیے عذاب ہے, لیکن مومنین کے لیے جو اللہ کے اوپر ایمان لاتے, موحدین کے لیے یہ کیا ہے؟ یہ شہادت ہے, کے لیے جنت ہے. اس لیے پریشان مومن کو پریشان نہیں ہوتا ہے, مومن کو پریشانی, زندگی اللہ کی دی ہوئی ہے, جان دی ہوئی اسی کی تھی, اسی نے یہ جان دی ہے, وہی لے رہا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہ رب العزت نے
واضح طور پر قرآن کریم کے اندر بیان فرما دیا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے بشیئن من الخوف, تھوڑا بہت ڈر پیدا کر کے, تھوڑی بھوک لا کر کے, تمہاری کساد بازاریاں لا کر کے, تمہاری مارکیٹوں کو ڈاؤن کر کے, تمہارے مال میں کمی کر کے, تمہاری جانوں کو بھی, جانوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑے گا. المہم بہت ساری ثمرات, تمہاری کھان پین خلق, تمام ثمرات کے اندر پھل فروٹ غلے ولے اناج وغیرہ سب میں کمی کر کے برباد کر کے ہم تمہیں آزمائیں گے. جو مومن ہیں بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ, انہیں خوشخبری سنا دو جو اللہ کے آزمائشوں اور آفتوں اور بلاؤں میں مبتلا ہو کر کیا کہتے ہیں, ہم تو اللہ ہی کے لیے ہیں, ہلو اللہ کی طرف پلٹ جانا, انا للہ وانا الیہ راجعون, ہم اللہ کی طرف پلٹ. اللہ فرماتا اولئک علیہم صلوات من ربہم واولئک هم المفلحون, ایسے ہی لوگ ہیں جو اللہ کی رحمتیں ان کے اوپر برکتیں نازل ہوتی ہیں اور یہی لوگ صراط مستقیم پر ہدایت یافتہ. عزیزان گرامی, یہ بلائے ناگہانی زلزلے کی شکل میں ہو یا طوفان کی شکل میں ہو یا برق و باران کی شکل میں ہو یا باد و باران کی شکل میں ہو یا سیلاب کی شکل میں ہو, یا آفت ہے آسمانی, اللہ کی طرف سے آتی ہے. اللہ خلق کل شیء بقدر, ہم نے ہر چیز کو اندازے کے مطابق پیدا کیا, توازن, یہ پوری کائنات بیلنس کے اوپر چل رہی ہے, ان بیلنس نہیں, شر اور خیر کا بیلنس اپ ڈاؤن ہوتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہلاک کرتا ہے, برباد کرتا ہے, جہاں کہیں سرکشیاں ہوتی ہیں, جہاں کہیں نافرمانیاں ہوتی ہیں, جہاں کہیں اللہ تبارک تعالیٰ کے دین کا اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی گرفت میں لیتا ہے. یہ نہ سوچے کہ اللہ کو گالی دے, اللہ کو برا بھلا کہے, اللہ کے ساتھ شرک کرے, وہ بچ جائے گا نا. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اللہ اس کے رسول کی جو مخالفت کرتے ہیں, اللہ فرماتا ہے انہیں ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی مصیبت میں نہ ہوں, فتنے میں مبتلا نہ ہو جائیں, اگر یہاں بچ گئے اللہ کے ہاں نہیں بچ سکتے, اللہ تعالیٰ انہیں عذاب میں مبتلا کر. اس لیے ہر انسان کو یہ اسلام پوری کائنات کے لیے, پورے انسانوں کے لیے, صرف مسلمانوں کی جاگیر نہیں ہے, یہ قرآن, یہ رسول, یہ سب کے لیے, انسانوں کے لیے, سب انسانوں کے لیے وارننگ ہے. یہ قرآن ہدایت انسانی کے لیے آئے, صرف مسلمانوں کے پڑھنے کے لیے نہیں آئے. ہمارا تمہارا فرض ہے کہ ہر انسان تک اس آیات ان آیات کو پہنچاؤ, پہلے خود پڑھو سمجھو اس پیغام کو, عمل کرو اور اس کے بعد اس کو لوگوں تک پہنچاؤ. بلے روحانی والے وائے فرمایا, ایک آیت ہی کیوں نہ ہو لوگوں تک پہنچاؤ, تمہاری ذمہ داری ہے مسلمانوں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں تک پہنچاؤ اس کو. تو یہ اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے پوری دنیا, صرف جان ہی نہیں, جانتے ہو پیٹرول کے اوپر پوری دنیا اس وقت ناچ رہی ہے, پیٹرول کا معاملہ ڈن ہے, ایک دم ڈل, ختم ہو رہا, یعنی ڈاؤن, سب رو رہے ہیں بڑے بڑے, چائنا کی بڑا فخر, ہر دنیا کی کون سا ملک تھا جہاں اس کے سامان نہیں تھے, آج اللہ نے ایسی پکڑ پکڑی ہے کہ نہ کوئی جا رہا ہے نہ وہاں سے کوئی آ رہا ہے, فلائٹیں مس ہیں, سب کچھ پورا سوشل بائیکاٹ چلے تھے, یعنی اس نے اللہ سے اپنا رشتہ توڑا تھا, دنیا والوں سے اس کے رشتے کر لیے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ, آپ یہ سوچئے کہ اتنی بڑی بلا ہے کہ آج اس کے اثرات مملکت توحید سعودی عربیہ تک پہنچے ہوئے ہیں, سارے کالجز, یونیورسٹیز, اسکولز سب بند ہیں, کلوز ہیں, ملینوں کا خرچہ ہے, ایک اسکول کی تنخواہ ہے, طلبہ, معذبین, یہ سارا آپ کیا معمولی سمجھ رہے ہیں اس کو؟ یہی نہیں بلکہ حرم مکہ مکرمہ مدینہ منورہ تک اس سے متاثر ہوئے ہیں کہ آج دیکھیے طواف تو ہو رہے ہیں, لوگ کہہ رہے طواف نہیں, طواف جاری ہے الحمدللہ, رات و دن جاری ہے. اور بات ہے کہ مطاف خانہ کعبہ کو چاروں طرف سے گھیر اس لیے دیا گیا ہے, یہ بھی ہماری اور آپ کی بھلائی کے لیے, اس میں اللہ رحم فرمائے ہمارے اس مملکت توحید کے عمراء پر, علماء پر, مشائخ پر, جو فوری طور پر الحمدللہ قرآن و سنت سے باقاعدہ دلائل کے ساتھ اس کو فوری طور پر نافذ کرنے کی جرت کرتے ہیں, اللہ انہیں رہنمائی فرماتا ہے. خانہ کعبہ پوچھتے کہ حضرت سبق کو ہر ایک چونتا ہے, ہر ایک ہونٹ لگاتا ہے, خلاف کعبہ کو ہر ایک چمٹتا ہے, ہر ایک جاتا ہے, نہ جانے کون سا آدمی کرونا وائرس کا اگر آ گیا, ایک آدمی نے ہونٹ لگایا اور سینکڑوں آدمی چومتے ہیں, سینکڑوں آدمی تو بلا پہنچائے گی نہیں پہنچے گی. یہ حفاظتی تدابیر اللہ رحم فرمائے یہاں کے عمرا پر, یہاں کے اوپر علماء پر, جو فوری طور پر اس لیے دور سے خانہ کعبہ کو یہ کہا گیا کہ اب آپ کیوں کریں. اللہ اکبر, اس حکیم امت, اس پیغمبر اسلام نے 1400 برس پہلے کہا تھا جو ہونٹ سے لگا لے اس کا بھی صحیح, جو ہاتھ لگا کے ہاتھ کو چون لے وہ بھی صحیح, جو چھڑی لگا کے چھڑی کو چون لے وہ بھی صحیح, اور یہی نہیں اگر وہاں تک نہیں پہنچے تو اشارہ ہی کر لو یہ بھی صحیح.
کیا حکمت تھی پیغمبر اسلام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات میں. دیکھیں یہ دور اندیشیاں, یہ قرآن کی ہیں, اسلام کی سچائیاں ہیں. یہ اللہ اکبر. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیماری, لیکن مومن کو چاہیے خوف زدہ ہونا نہیں چاہیے, ڈرنا نہیں چاہیے. اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو, ساری چیزیں تم سے ڈریں گی. یہ کمزور سی مخلوق, اس سے کیوں ڈرنا. لیکن احتیاطی تدابیر اسلام نے جو بتائی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا عدوى, کوئی عدوى نہیں. عدوى مطلب چھوت چھات, یعنی کسی مریض سے کسی صحت مند تک کسی مرض کا منتقل ہونا, اس کو عدوى کہتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی عدوى نہیں, کوئی چھوت چھات نہیں. لیکن اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توکل علی اللہ کی جہاں تعلیم دی ہے, وہیں احتیاط کرنے کا بھی حکم دیا کہ احتیاط کرو, احتیاط کرو. لا يورد الممرض الا مصحح. صحیح بخاری کی روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اونٹ والا جس کے اونٹ کے اندر کوئی بیماری ہو, وہ اونٹ والا اپنی اس اونٹ کو ان اونٹ والوں کے بیچ میں نہ دے جائے جن کے اونٹ صحیح اور تندرست ہوں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احتیاط کرو, احتیاط کرو. ایک عربی کھڑا ہوا, اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کہہ رہے ہو کہ چھوت چھات نہیں ہے, تو پھر ہمارا ایک اونٹ تھا, اس اونٹ کے اندر خارش کی بیماری آئی, اس نے بہت سارے اونٹوں کو اپنے جسم سے رگڑا تو سارے اونٹوں کو خارش ہو گئی, تو اگر چھوٹ چھات نہیں تو یہ کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صاحب نے فرمایا یہ بتاؤ تو پہلے اونٹ کو خارش کہاں سے ہے؟ اللہ, کیا تعلیم کا کیا اثر ہے؟ یہ تعلیم اللہ کے نبی نے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی مرضی سے سب ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قدر جو ہے سب کے اوپر سبقت کرتی ہے, تقدیر ہے, لیکن جب حکم آئے گا جب ہی ہوگا, کچھ نہیں ہوگا اس کے علاوہ. اس لیے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث یاد کرو, صحیح مسلم کے اندر, کہ امیر المومنین اپنی فوج کو لے کر کے, اپنے ساتھیوں کو لے کر کے ملک شام کا سفر کر رہے ہیں, اور راستے میں مقام سرغ پر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے ہمراہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ملک شام سے نکل کر ان کے استقبال کے لیے اس بستی کے اندر پہلے سے موجود تھے. امیر المومنین کا استقبال کیا اور بستی کی خبر دی کہ بستی کے اندر, ملک شام کے اندر اس وقت طاعون اور پلیگ کی بیماری پھیلی ہوئی ہے, پلیگ پھیلا ہوا ہے. اس نے عمر بن خطاب نے کہا اچھا کیا کیا جائے اس کے لیے مشورے کے لیے؟ اللہ اکبر. سیدنا عمر بن خطاب نے کہا بلاؤ مشورے کے لیے سب سے معززین کو بلایا جائے. والسابقون الاولون من المهاجرین, اللہ اکبر, مہاجرین کو بلاؤ. مہاجرین کو بلایا گیا اور پوچھا ابن المومنین نے بتاؤ مشورہ دو, ہمیں مشورہ دو کہ ملک شام کے اندر داخل ہویا جائے یا نہ ہویا. اختلاف ہوا, کچھ صحابہ نے کہا, کچھ مہاجرین نے کہا صحابہ نے کہ ہم جس مقصد سے آئے ہیں اس مقصد کو ہم پورا کریں تب واپس جائیں, ہم انہیں ادھورا چھوڑ کر کے پھر مدینہ واپس کیسے جائیں, اس لیے اس سفر کو جاری رکھا جائے اور ملک شام میں جائے. آدھے مہاجرین نے کہا ہم میں بڑے بڑے لوگ موجود ہیں, بڑے بڑے صحابہ موجود ہیں, اللہ نہ کرے اگر کسی کو ہو جائے بیماری مر جائے ہم ضائع کھو دیں گے, اس لیے ہماری رائے تو یہ ہے کہ وہاں نہ جائے واپس. حضرت عمر بن خطاب نے کہا میرے سے الگ ہو جاؤ, یعنی ہٹو خلاص. کہا وہاں انصاری صحابہ, انصار صحابہ کو بلایا, انصار صحابہ کو بلایا گیا, اس میں بھی دو گروہ ہو گئے, کچھ لوگوں نے کہا چلا جائے, کچھ لوگوں نے چلا جائے. حضرت عمر بن خطاب نے کہا اچھا آپ لوگ ہٹو ہمارے پاس, ان کو بھی اپنے سے دور کیا, کہا ان کو بلاؤ. جو فتح مکہ کے وقت جو شیوخ اور بڈھے لوگ تھے, بزرگ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب, ان کو بلایا جائے. ان کو قریب کیا گیا اور ان سے مشورہ لیا کہ ملک شام میں طاعون اور پلیگ پھیلا ہوا کیا کیا جائے. ان میں سے کسی دو نے بھی مخالفت نہیں کی, سبوں نے کہا چپ چاپ یہاں سے مدینہ واپس چلو, ملک شام میں داخل ہونے کی ضرورت نہیں. اتنے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کی ضرورت سے باہر گئے تھے, وہ اچانک آئے, حضرت عمر بن خطاب نے کہا آؤ تم کہاں سے؟ انہوں نے کہا چل کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا ایسی سی بات ہے. کہنے کہ ہاں اس کے بارے میں میرے پاس ایک علم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاعون کی بیماری جس بستی کے اندر موجود ہوگی یا بستی کے لوگ ملوث کر دیے گئے تو اس بستی کے لوگوں کا اس بستی سے باہر نکلنا صحیح
نہ نکلے اور جو لوگ سنیں باہر ہیں وہ اس بستی میں داخل نہ ہو. اللہ حافظ. سیدنا عمر بن خطاب نے کہا الحمدللہ میرا اجتہاد الحمدللہ آپ سب کی باتیں اپنی جگہ. پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اپنی جگہ الحمدللہ. ہم کل صبح یہاں سے واپس چلے گئے, ہم ملک شام نہیں جائیں گے, ہم یہاں سے واپس لوٹ رہے ہیں. حضرت ابو عبیدہ جراح نے کہا اتفر من قدر اللہ یا امیر المومنین, امیر المومنین کیا اللہ کی تقدیر سے آپ بھاگ رہے ہو؟ اللہ کی تقدیر ہے, تقدیر میں لکھا ہوگا تو بیماری آئے گی, نہیں لکھا ہوگا تو نہیں آئے گی. تو حضرت عمر بن خطاب نے کہا فر من قدر اللہ الى قدر اللہ, اللہ کی قدر سے ہم اللہ کی قدر کی طرف بھاگ رہے ہیں, یعنی یہ بھی اللہ کی تقدیر ہے کہ ہم اس میں داخل نہ ہو. یہ بتاؤ اگر تمہارے پاس دو وادیاں ہوں, ایک خشک ہو اور ایک گھاس والی ہو, اور اپنے اونٹوں کو تم چراؤ یعنی سوکھی وادی میں, اور کچھ اونٹوں کو چراؤ جہاں ہری بھری گھاس ہے اس وادی میں, تو بتاؤ یہ قدر نہیں ہے. جس کو تم سوکھی میں چرا رہے ہو یہ بھی قدر من اللہ ہے, اور جسے تم گھاس والی میں چرا رہے ہو یہ بھی قدر من اللہ ہے, دونوں قدر من اللہ ہے. تو یہ بھی قدر ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ اس بستی میں داخل مت ہو, اس لیے ہم یہاں سے واپس چلتے ہیں. حضرت عمر بن خطاب وہاں سے واپس آئے. اس حدیث میں بہت ساری نصیحتیں ہمارے لیے ہیں. سب سے بڑی نصیحت تو یہی ہے کہ اللہ کی تقدیر پر ایمان رکھا جائے, اور اللہ کی تقدیر کو سمجھا جائے. تقدیر کا مطلب کیا ہے, یہ نہیں کہ جا کے ہلاکتوں میں اپنے آپ کو ڈال دو اور کہہ دو کہ ہماری تقدیر میں ہے, ہماری تقدیر میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, نہیں. اور دوسری بات اس سے یہ پتہ چلا کہ مسبب الاسباب اللہ عز و جل ہے. وہی کسی بیماری کے اندر کوئی بھی صلاحیت نہیں ہوتی جب تک اوپر والے کا اشارہ نہ ہو. اللہ ہی مسبب الاسباب ہے, ورنہ اس دنیا کے اندر چل رہے ہو. اللہ اکبر. وما یعلم جنود ربک الا هو, اللہ کی فوج موجود ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگو دنیا آسمان میں ایک بھی بالشت جگہ, ایک اگلی کی بھی جگہ باقی نہیں ہے, الا یہ کہ کوئی نہ کوئی فرشتہ وہاں رکوع میں ہے, سجدے میں ہے, قیام میں ہے, اللہ کی ثنا خوانی کر رہا ہے. ایک بھی جگہ باقی نہیں ہے. یہ فوج اللہ کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خانہ کعبہ کے اوپر بیت معمور ہے, بالکل اسی مقابلے میں بیت معمور ہے جس پر اللہ کا عرش ہے. 70,000 فرشتے روزانہ صبح و شام طواف کرتے ہیں اس خانہ کعبہ کا جو اوپر ہے. قیامت تک ان 70,000 کو دوبارہ موقع نہیں ملتا ہے طواف کرنے کا. یہ اللہ کی فوج ہے. کیا سمجھ رہے ہو اللہ کی فوج کے بارے میں؟ تو اس لیے عزیزان گرامی, آپ اللہ والے بنو, اللہ کی فوج آپ کی مدد کرے گی. آپ اللہ کے مخالف چلو گے, اللہ کی فوج دبا دے گی. اللہ تبارک تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے, جانتے ہو کہ نہیں جانتے؟ تم یہ نہ سوچو آج ہم چلا رہے تو فوراً اللہ کی مدد آ جائے. نہ, ہماری بھی کچھ بلائیں ہیں. ہم کم بلا نہیں ہیں, ہم کم مصیبت نہیں ہیں, ہم کم بدماش اور شرارتی نہیں ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم, اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ اس قوم کو خود اپنی حالت کے بدلنے کا احساس نہ. بڑے بدماش حرام خور ہو چکے ہیں. جی ہاں, کوئی شریف نہیں ہے ہم. ٹوپیاں اور داڑھیاں اور بغیر داڑھیاں نہ دیکھو کہ ہم کلمہ پڑھ لیے مسلمانوں کے بس خلاص. نہ عزیزان نگران, بہت بدماش ہیں ہم. ہمارے بر صغیر ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, نیپال, یہ جو اردو بولتے ہیں یہ تو بہت بدماش. پوری موجزاتی چیزیں انہیں کو نظر آتی ہیں. کسی موقع سے سوچیں آپ, کفر و شرک کیسے کیسے لوگ پھیلا رہے ہیں, کیسی کیسی گندی باتیں لوگوں کے اندر پھیلا رہے ہیں. ایک بزرگ, ایک آدمی عالم اپنے آپ کو کہتا ہو, کہتا مانچسٹر کے اندر ایک بزرگ نے خواب دیکھا, اکتوبر کے اندر کورونا وائرس انسانی شکل میں خواب میں آیا. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا کہ دنیا کو برباد کرنے. وہ خواب بیان کر رہا ہے زندہ, مذاق سمجھا ہوا ہے. اعوذ باللہ, استغفر اللہ. یہ ہمارے ہاں ایسے ہی شرک اور مشرک, بدعتی, خبیث, اسی طرح کی جو ہے باتیں, ادھوری یعنی ادھوتی باتیں, بالکل بے یقینی. اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں, اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں, اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں. تو اللہ ایسے لوگوں کو چھوڑے. اس لیے اللہ سے توبہ کرو, اللہ سے رجوع, اللہ سے توبہ کرو. یہ اللہ کا عذاب ہے, احتیاط کرو. چھینک وغیرہ آئے تو اس کے لیے ٹشو پیپر یا کم از کم ہاتھ کا استعمال کرو لوگوں کے منہ پہ. یہ احتیاطی تدابیر ہے, ہمیشہ صابن سے ہاتھ وغیرہ دھلا کرو. منتقل ہوتی ہیں یہ چیزیں. اللہ رب العزت فرمایا یہ جو ہے کیا کہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ساری احتیاطی تدابیر بتائی. تو بہرحال اللہ عز و جل سے دعا ہے. اب آپ سوچیے, حکم ملا ہے وزارت شؤون اسلامیہ کی طرف سے,
کہ مساجد کے اندر سوچیے آپ 15 منٹ 20 منٹ کے وقفے تھے, سب کو مختصر کر کے 10 منٹ یعنی اذان اور اقامت کے بیچ میں 10 منٹ کا فاصلہ رکھا جائے اقامت کے جرمان. یہ خطبے آدھا آدھا گھنٹہ پونا پونا گھنٹے جو آیا ہے کہ آپ 10-15 منٹ آپ خطبہ دیں ختم, تاکہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, بلکہ یہاں تک بھی حکم ہے کہ اب تو چھوٹی چھوٹی جو مسجدیں محلوں میں ہیں وہیں جمع نمازیں جمعہ قائم کر لو وہیں پڑھو, تاکہ ادھر کا آدمی ادھر ادھر کا آدمی ادھر نہ, یعنی یہ سب احتیاطی تدابیر ہیں تاکہ بچا جائے. بھگوان بیٹھے بیٹھے جیسے مرغیاں مرتی ہیں ایسے لوگ مر رہے ہیں, آپ اسے معمولی نہ سمجھیں. اللہ کا شکر ادا کریں, اللہ سے ڈریں اور توبہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ہماری آل اولاد کو, ہمارے اقارب دوست احباب کو اور تمام امت مسلمہ کو اس بھیانک اور خطرناک مرض کرونا سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اپنا خوف پیدا فرمائے, ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, شرک اور بدعات اور حرام کاریوں سے توبہ کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, صدقہ اور خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ کی راہ میں اللہ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ لوگوں کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما, اور جو تیرے دشمن ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اوپر یہ قہر اور یہ زلزلے, یہ بیماری, یہ کرونا وائرس اللہ تعالیٰ کو ملبی فرما. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم بالآیات الذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواب کریم من رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما بعد, قال الله تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال محمد انك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال محمد انك حميد مجيد. وعد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وذكر الله تعالى اعلى واولى واسجل واكبر. الله يعلم. الله اكبر الله اكبر, اشهد ان لا اله الا الله, اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاه, حي على الفلاح, قد قامت الصلاه, قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر, لا اله الا الله. صلوا واستقيموا واعتدلوا رحمكم الله. سفین گروس کرنے میں جو کرے فاصل کو بند کرنے اللہ اللہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنخرجك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله سمع الله من حمده السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله